لاک ڈاؤن کے درمیان میں جو 8 دن گزارے ہیں نا وہ بہت مشکل سے گزارے ہیں. اس کے بعد پھر ہمارا جو تھا نا ٹائم فاقوں پہ آ گیا, بہت مشکل ہوا, گزرا ہی نہیں ٹائم. اب بہت مشکل ہو رہی ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے, ابھی تک لوگ تو نہیں بلا رہے کام پہ, گھر میں ہی بیٹھے ہوں. کھانا میں ادھر سے ہی لے آتی تھی جہاں سے کام کرتی ہوں, اور وہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اب وہ آ نہیں رہا, اور جو راشن بھیج رہے تھے ان کا بھی کام بند ہوا ہے, تو وہ لوگوں نے بھی ہم سے رابطہ ہی نہیں کیا. آئے دن تو یہ بیمار رہتی ہیں, دل کی مریض بھی ہیں نا, ساتھ ساتھ پھر دیکھتی نہیں, کچھ بات نہیں سمجھ پاتی ہیں, تو ان کی میڈیسن وغیرہ کرنا بڑا مشکل ہو رہا ہے, کھایا پیا بھی نہیں جا رہا ہے. یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت پریشانی ہو رہی ہے. پیراگون ڈرائیوری کا کام کرتا جی, اتنے کھانسی آئی انہیں مینوں کاٹ دیتا کام, تو گھر چلا جا اتنے بھی مینو ہے بھی کچھ نہیں, انہیں ایویں مثلا چاکری بنیا تو مینوں کاٹ دیتا ہے جن کرونیاں ہیں, لیکن میں کوئی شے بھی نہیں ہے. ماہ رمضان ہے, روزے رکھن بھی تنگ ہے, راشن نہیں گھر چ ہے, نوکری بھی نہیں لبھ رہی, دھکے کھا رہے ہیں.